हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं ख़ास एपिसोड। आपका खैर मक़दम, वेलकम और स्वागत है। हालिया इजराइल फ़िलिस्तीन जंग के दौरान गाज़ा के मज़लूमों की हमदर्दी में यमन के अंसारुल्लाह मूवमेंट का बहुत ही अहम किरदार रहा है। उनके लीडर अब्दुल मलिक अल हूथी के नाम की वजह से अंसारुल्लाह को हूथी के नाम से भी जाना जाता है। यमन के इन जियालों ने सऊदी अरब के साथ लंबी जंग के दौरान बहुत नुकसान उठाने के बावजूद उसके सरपरस्तों इजराइल, अमेरिका और ब्रिटेन को रेड सी और बाबुल मंदब बंद करके जिस तरह से उन्हें फरार होने पर मजबूर किया है, वो रेजिस्टेंस की तारीख में सुनहरे हरफों में लिखा जाएगा। उन्होंने जिस तरह से लगातार इजराइल के अंदर एलात बंदरगाह से लेकर तेल अवीव तक हमले किए हैं, ऐसी किसी को उम्मीद नहीं थी। इस जंग के दौरान यमन के अंसारुल्लाह के किरदार को उजागर करने के लिए पाकिस्तान के अल बलाग ऑर्गेनाइजेशन ने एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म तैयार की है जिसका नाम यमन के शिकारी है, जिसे हम आपके सामने आज पेश कर रहे हैं। इसके लिए हम अल बलाग के शुक्रगुजार हैं। इस फिल्म में मजलूम फ़िलिस्तीनी लोगों के हकूक़ की हिफाजत के लिए यमन के अंसारुल्लाह की लीडरशिप में लाल सागर में इतिहास के सबसे बड़े समंदरी फौजी कोalition के खिलाफ जंग को दिखाया गया है। इस डॉक्यूमेंट्री में इजराइल का सामना करने में यमनी फौजों की बहादुरी और अंसारुल्लाह के इस मजबूत रुख के बारे में वेस्टर्न मीडिया ने क्या कुछ कहा है, वो सब कुछ इसमें पेश किया गया है। इसे देखकर आप दंग रह जाएंगे। अगर आपने अभी तक मीडिया स्टार वर्ल्ड यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आइए देखिए यमन के अंसारुल्लाह के फ़िलिस्तीनी मजलूमों की हमदर्दी में समंदरी रास्तों को बंद करने और इजराइल के खिलाफ किए जाने वाले उनके हमलों के बारे में ये अहम डॉक्यूमेंट्री। आज का वीडियो काफ़ी अहम है, आखिर तक ज़रूर देखें। ये आबनाए बाबुल मंदब है, आंसुओं का दरवाजा और दुनिया के अहम तरीन समंदरी रास्तों में से एक है। Most cargo operators now won't send their boats through the strait connecting the Red Sea with the Gulf of Aden. That's known as the Gates of Grief. दुनिया की 12% समंदरी तिजारत नहर सुइस से होती है और इस नहर से गुजरने वाले तमाम बहरी जहाजों को आबनाए बाबुल मंदब से गुजरना पड़ता है। यह खित्ता गुज़िश्ता एक साल से एक बड़ी बैनुल अक़वामी बहरी जंग का मंजर पेश कर रहा है। ये सब कुछ तूफानुल अक्सा और गज़ा पर सह्यूनी हुकूमत के वहशियाना हमले के आगाज से शुरू हुआ है। الأشقاء في اليمن هذول رجال مش زي 21 دولة عربية أخرى معظمها يعني حقيقة معظم هاي الدول يعني باعت فلسطين للأسف ورضخوا للإسرائيليين وأصبحوا عبيدا عند الإسرائيليين. لا، اليمن إذا قال فعل، وحركة أنصار الله اليمنية إذا قالت فعلت، على عكس كل الدول الثانية حتى الإدانات ما بتطلع من عندهم. इस तारीख के बाद से हर हफ्ते दुनिया ने आबनाए बाबुल मंदब के शुमाल और जनूब में इसराइली या मगरबी हिमायत याफ्ता बहरी जहाज़ों को निशाना बनाए जाने की खबरें सुनी हैं। सह्यूनी हुकूमत से वाबस्ता शिपिंग कंपनियों के पास दो रास्ते थे, जनूब अफ्रीकी बर्रे आज़म का चक्कर लगाना और रास्ते को लंबा करना, या अंसारुल्लाह के मिसाइल हमलों का खतरा मोल लेना, या फिर गज़ा की पट्टी में सह्यूनी जारहियत पर मगरबी ममालिक की वसी हिमायत के जवाब में उनके बहरी जहाज़ों का ज़ब्त कर लिया जाना। Put that in perspective, 90% of the world's goods, or somewhere between 70 and 90% of all the world's goods, are transported by ship. Yep. Okay, so 10 to 12% of that entire global effort is transiting through the Red Sea in this narrow strait. 8% of LNG, I think like 8% of grain, and I think 12% of oil
LNG actually stopped completely going through there. We haven't had an LNG ship go through since I believe January of this year. But the first one had a successful transit last week. बाब अल मंदब को 3 बर्र आज़मों एशिया, अफ्रीका और यूरोप के दरमियान मिलाने वाली आबी शाहराह तस्वुर किया जाता है और दुनिया के समंदरी तजारती हजम का तकरीबन 15% और दुनिया की कंटेनर ट्रैफिक का 30% इसी इलाके से गुजरता है। नवंबर 2023 में रोजाना 5 लाख कंटेनर्स आबनाए बाब अल मंदब से गुजरते थे। So Tad, the Bab el-Mandeb is actually Suez Canal. Right. If you're going to go through the Suez Canal, you're going to go through the Bab el-Mandeb. But it's absolutely important. It's one of the 3 key choke points in the Central Command region: the Suez Canal, the Bab el-Mandeb, and of course the Strait of Hormuz. आबनाए बाब अल मंदब में समंदरी सिक्योरिटी के हवाले से किसी किस्म की रुकावट बड़ी आलमी शिपिंग कंपनियों और उसके नतीजे में आलमी समंदरी तिजारत पर बहुत ज़्यादा दबाव डालेगी। अगर तिजारती बहरी जहाज़ों का रास्ता बाब अल मंदब से बंद कर दिया जाए तो मुतबादिल रास्ते के लिए अफ्रीकी बर्र आज़म के गिर्द चक्कर लगाना पड़ेगा और बर्र आज़म के जनूब से कैप ऑफ गुड होप से गुजरना होगा, जिससे यह रास्ता 3500 समंदरी मील तवील हो जाएगा। तिजारती सामान को अपनी जगह से लेकर दूसरी जगह पहुंचाने के ट्रांजिट टाइम में औसतन 10 दिन का इजाफा मुमकिन है। ये काम बहरी जहाज़ों के ईंधन की खपत में 33% इजाफे का बाइस बनेगा। Yes, Salmi. Well, this is all about the Suez Canal. That Red Sea is the entrance to that, and that's what the commercial shippers now are. Obviously, if they're not going through there, going all the way around Africa, and that's going to impact global economy. कुछ साल पहले ये मसला एक और समंदरी गुजरगाह में छोटे पैमाने पर पेश आया था। 23 मार्च 2021 को कंटेनर जहाज एवर गियोन के मट्टी में धंस जाने की वजह से नहर सुइस को 29 मार्च तक एक हफ्ते के लिए बंद कर दिया गया था, जिसके नतीजे में 15 जहाज लंगर अंदाज हो गए और कम से कम 237 बहरी जहाज नहर सुइस के दाखिले पर रुक गए, जिसके नतीजे में यौमिया $9 अरब से जायद की तिजारत का नुकसान हुआ। जमीनी रास्ते कभी भी बाब अल मंदब और नहर सुइस जैसे रास्तों का मुताबादिल नहीं हो सकते, इसलिए कि नक्ल हमल का हजम, सरहदी कस्टम मसाइल और इसके रूट पर बहुत से ममालिक की मौजूदगी, ये रुकावटें मौजूद हैं। ये मामलात आलमी तिजारत के लिए खलीज उदन, आबनाए बाब अल मंदब और बहरा अहमर की अहमियत को जाहिर करते हैं। यहाँ कोई भी छोटा सा वाक़या पूरी दुनिया को मुतासिर करता है और इसमें बिलवास्ता या बिलावास्ता कई मुल्क शामिल हो जाते हैं। It's important to differentiate between what's happening between Israel and Hamas and what's happening in the Red Sea. आलमी समंदरी तिजारत में बाब अल मंदब की बहुत ज़्यादा अहमियत होने के नाते कुछ दिहाइयों पहले से दुनिया की बड़ी ताकतों और इस आबनाए बाब अल मंदब के आसपास मौजूद ममालिक की कोशिश रही है कि इस स्ट्रेटेजिक समंदरी रास्ते पर फौजी तसल्लुत कायम करें और उन्होंने इस खित्ते में मुस्तकिल और आर्जी फौजी अड्डे कायम करने के लिए निस्बतन भारी बजट खर्च किया है। We're witnessing one of the largest shifts in global geostrategic power that the world is witnessing. आबनाए बाब अल मंदब में रकाबत करने वाले बैरूनी ममालिक में से मुत्तहिदा अरब इमारात ने आबनाए बाब अल मंदब के आसपास के ममालिक में अपनी अस्करी सरगर्मियों को वसअत देने की भरपूर कोशिश की है। मुत्तहिदा अरब इमारात की फ़ौज के अहम तरीन अड्डों में अल-खस्सा जजीरा और जुनूब यमन के बंदरगाही शहरों उदन और मोचा में मुतादिद बहरी अड्डे, सोमालिया में 2 फौजी अड्डे और एरिट्रिया और जबूती में एक अड्डा शामिल है। इनके अलावा मजीद कोशिशें की जा रही हैं कि सूडान के साहिल पर अपनी मौजूदगी कायम की जाए। अमारातियों ने जुनूबी यमन की बंदरगाहों, कलात और मायून के जजायर को कंट्रोल करके इस स्ट्रेटेजिक आबी गुजरगाह पर मुकम्मल फौजी कंट्रोल हासिल करने की हर मुमकिन कोशिश की है। ताहम अंसारुल्लाह यमन की मुज़ाहिमत और उनकी तरफ से खित्ते में अमाराती मफादात पर शदीद हमलों ने अबू धाबी को मुकम्मल तौर पर अपना मकसद हासिल करने से
रोके रखा है। अबू धाबी का इत्तेहादी और बाज़ मामलात में उसका देरीना हरीफ सऊदी अरब बहरा अहमर पर अपनी तवील साहिली पट्टी के बाइस कई सालों से जद्दा की बंदरगाह पर अपने बहरी बेड़े को वसअत देने का मंसूबा बना रहा है। दूसरी तरफ जबूती में कुछ इलाकाई और बैरूनी ताकतों के हमरा उसके अपने फौजी अड्डे भी मौजूद हैं। सऊदी हुक्मरानों के लिए बहरा अहमर और बाबुल मंदब पर तसल्लुत जोग्राफियाई सियासी रुकावट और आबनाए हुर्मुज पर हद से ज्यादा इन्हिसार से बचने का एक तरीका था, लेकिन आज तक वो अपने मकसद में कामयाब नहीं हो सके और उनके तीनों समंदरी रास्ते आबनाए हुर्मुज, आबनाए बाबुल मंदब और नहर सुइस उनकी हरीफ ताकतों के कंट्रोल में हैं। तुर्किया जो उर्दुगान के दौर से शुमाली अफ्रीका तक अपने तौसी पसंदाना मंसूबों पर अमल पैरा है, इन नई ताकतों में से एक है जो हालिया बरसों में बहरा अहमर और आबनाए बाबुल मंदब में फ़ाल अस्करी मौजूदगी कायम करने की कोशिश कर रहा है। तुर्किया फौज के इस वक्त सोमालिया और सूडान में फौजी अड्डे हैं। कई यूरोपीय ममालिक जैसे कि बरतानिया, फ्रांस और स्पेन ने भी पिछली दिहाई में बहरा अहमर के इलाके में अपनी सरगर्मियां तेज कर दी हैं और ये सरगर्मियां जबूती में फ्रांसीसी फौजी अड्डे के गिर्द मरकूज हैं। आहिस्ता आहिस्ता यूरोपीय यूनियन के दीगर ममालिक भी फ्रांसीसी अड्डे में शामिल हो गए हैं, क्योंकि यूरोपीय यूनियन की 70% दरामद बहरा अहमर से होकर गुजरती है। Djibouti is very important. We use it, as you noted, as a base. Others, friends and others use it as a base as well. It's important because we also base other kinds of maritime reconnaissance aircraft there. मशरिकी अफ्रीका में जबूती के स्ट्रेटेजिक मकाम की वजह से दो मशरिकी एशियाई अदाकारों ने इस मुल्क में फौजी अड्डे कायम करने का इरादा किया। इन दो ममालिक में से एक जापान है जो 2011 से जबूती में मुस्तकिल फौजी अड्डा कायम कर रहा है। ये घर से दूर पहला फौजी अड्डा है जो जापान ने दूसरी जंग अजीम के बाद कायम किया है। आलमी तिजारत में चीन के बढ़ते हुए असर व रसूख और अपनी बहरिया की तेजी से तौसी के साथ चीनियों ने भी 2016 में जबूती में एक अड्डा कायम किया। चीन को बर्र आज़म अफ्रीका में अपनी भारी सरमायाकारी और अपने तिजारती मफादात की तहफ़्फ़ुज़ की खातिर बहरा अहमर को महफूज रखने की सख्त ज़रूरत है, ख़ासतौर पर वन बेल्ट वन रोड तिजारती मेगा प्रोजेक्ट की बुनियाद पर। इस मकसद के तहत मुस्तकिल फौजी मौजूदगी ज़रूरी है, बिलखसूस एक ऐसी बंदरगाह पर जहाँ इस मुल्क की बहरी फौज के बड़े बहरी जहाज मौजूद हैं। दूसरी जानिब सयूनी हुकूमत के पास अगरचे खलीज अक़ब में एक बहुत ही तंग साहिली पट्टी है जो उसे बहरा अहमर से जोड़ती है, लेकिन इसके बावजूद हालिया दिहाइयों में उन्होंने बहरा अहमर के जुनूबी जज़ायर जैसे दहलक और फारीन में अपनी फौजी और सिक्योरिटी मौजूदगी को बढ़ाने की कोशिश की है। एरिट्रिया की सरजमीन में एम्बासूरा की बुलंदियों में एक जासूसी और टेलीकम्युनिकेशन मुदाखलत का अड्डा मकबूजा इलाकों के जनूबी हिस्से से समंदर तक रसाई की स्ट्रेटेजिक गहराई को बढ़ाने के लिए कायम किया गया है। The Houthis have achieved something, if nothing more than they've caused everyone to recognize the fact that they can, in fact, impact a very strategic area with almost nothing. सहूनियों ने तवील अरसे से मगरबी ममालिक के साथ मुश्तरका मफादात के हुसूल के लिए बहरा रोम से बहरा अहमर के समंदरी तिजारती रास्ते को कंट्रोल करने की कोशिश की है। 1956 में नहर सुइस की अजीम जंग इसराइल, फ्रांस और बरतानिया के मुश्तरका हमले के साथ नहर पर दोबारा कंट्रोल हासिल करने के साथ साथ 1973 में मिस्री और शामी फौजों के साथ यांकी फोर्ट की कई बड़ी झड़पें भी इस सिमत में सयूनी हुकूमत के अहम इक़दामात में से थीं। आखिरकार बैरूनी ममालिक में सबसे बड़ी फौजी मौजूदगी जैसा कि तवक्को होती है अमेरिका की है, जिसने जबूती में अपने बड़े फौजी अड्डे कायम कर रखे हैं और सोमाली कज़ाकों से लड़ने के बहाने अपने जहाज़ों की एक बड़ी तादाद को समंदर में तैनात कर दिया है। गुज़िश्ता 2 दहाइयों से उसने बहरा अहमर और खलीज उदन से मुत्तसिल
افریقی ممالک کی سرزمین پر اپنی فوجیں تعینات کر رکھی ہیں۔ The Houthis shut down maritime traffic in the Red Sea. The United States declares Operation Prosperity Guardian. United States is going, we're got a carrier task force, we got destroyers, we got cruisers, we got NATO partners. By God, Houthis, watch out now. Here we come. And what happened? Carrier task force group is pulled out. Yeah, still got some destroyers there. And who has shut down the Red Sea? The Houthis. Can't stop the Houthis. افریقی شاخوں اور آبنائے باب المندب کے ممالک میں فوجی موجودگی کے لیے مختلف عالمی طاقتوں کے درمیان انتہائی سخت مقابلہ یمن کے ساحلوں پر غلبہ حاصل کیے بغیر یا کم از کم اس ملک میں حکمران طبقے کے ساتھ شراکت داری اور باب المندب کے شمال اور جنوب میں سمندری راستوں کے محفوظ ہونے کا یقین حاصل کیے بغیر بحر احمر میں فوجی موجودگی قائم کرنے کی تمام کوششیں تقریباً بے نتیجہ رہیں گی۔ اس تلخ حقیقت کو مغربی ممالک اور خاص طور پر صہیونی حکومت نے گزشتہ ایک سال کے دوران رونما ہونے والے واقعات میں اچھی طرح سمجھ لیا ہے۔ They said explicitly and repeatedly that was in defense of the Palestinian people who were being attacked by Israel. یمنی عوام سینکڑوں سالوں سے عثمانیوں، برطانیہ، سوویت یونین، امریکہ اور سعودی عرب جیسی طاقتوں کے استعمار اور تسلط میں تھے، لیکن تحریک انصار اللہ یمن کے قیام، دارالحکومت اور مغربی ساحلوں پر اس کے کنٹرول حاصل کرنے کے ساتھ اب یہ یمنیوں کی مرضی اور فیصلہ ہے کہ وہ آبنائے باب المندب میں لوگوں کو گزرنے کی اجازت دیں یا نہ دیں۔ کوئی بھی ملک جس کے اقدامات یمنی عوام اور مقاومت کے خلاف ہوں، اسے بحر احمر اور آبنائے باب المندب سے باحفاظت گزرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ When it comes to the Houthis, yes, they have ballistic missiles, and that is a significant capability. 7 اکتوبر 2023 کو فلسطینی مزاحمت نے آپریشن طوفان الاقصی کے ذریعے صہیونی حکومت کو 1973 میں ینگ پور جنگ کے بعد سب سے بڑا فوجی اور سیکیورٹی دھچکا دیا ہے۔ بڑی تعداد میں جانی نقصان اور صہیونی قیدیوں کے غزہ میں منتقل ہونے سے صہیونی حکومت، فوج اور معاشرے پر تباہ کن اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ صہیونیوں نے پچھلی جنگوں سے مختلف انداز میں فلسطین کے مظلوم عوام کے خلاف وحشیانہ بمباری اور بڑے جرائم انجام دیے ہیں، اور اس کی وجہ سے علاقے کے دیگر مزاحمتی جہادی گروپ بھی غزہ کی پٹی میں فلسطینی مجاہدین کی مدد کے لیے پہنچنے لگے ہیں۔ مقبوضہ علاقوں سے 1800 کلومیٹر سے زیادہ کی دوری کے باوجود یمنی فوج اور یمنی عوامی قوتوں نے فلسطینی مقصد اور مزاحمت کی حمایت میں انتہائی فعال کردار ادا کرتے ہوئے بلا تعطل شرکت کا مظاہرہ کیا۔ انصار اللہ یمن مغربی ساحل تک رسائی اور بحر احمر کے مرکز ونیز جنوب تک انتہائی آسان پہنچ کے ساتھ مقبوضہ علاقوں کے جنوب میں حملہ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، جبکہ دوسری طرف اس کے پاس بیلسٹک، کروز اور ہائپر سونک میزائل، خودکش ڈرون ہتھیاروں کی نسبتاً بڑے ذخیرے کی موجودگی نے صہیونی حکومت پر دباؤ ڈالنے میں خاصا کردار ادا کیا ہے۔ معركتنا الأساسية في هذا هي منع السفن المرتبطة بالعدو الإسرائيلي۔ انصار اللہ یمن کے حملے 19 اکتوبر 2023 سے شروع ہوئے۔ یہ حملے کروز میزائلوں، زمینی حملوں اور خودکش ڈرون کے ساتھ بے وقت حملہ تھا۔ זה צבא רציני, אם אנחנו משווים אותו לחיזבאללה, הוא לא נופל בחיזבאללה ואפילו יותר. בואו נסתכל כמה מדינות בעולם מסוגלות לשגר טילים למרחקים כאלה או כטב"מים למרחקים כאלה ולהצליח בכמויות יפות. זאת אומרת, זה צבא רציני, צריך להתייחס אליו ברצינות. امریکہ کی جانب سے فوجی مدد کے بغیر صہیونی حکومت کی فوج جنوبی مقبوضہ علاقوں کا دفاع کرنے سے قاصر تھی، کیونکہ وہ بیک وقت غزہ پر حملہ کرنے اور لبنان کے شمالی محاذ پر
हिजबुल्लाह लबनान के साथ लड़ाई में मसरूफ थी। I think it's really quite shameful that the administration is likely waiting until soldiers or sailors get killed in this. I mean, the idea of having a military is to deter. And when your adversary is escalating, then you have to take action to deter them from further escalation. And that is what we have failed to do here. चुनांचे इलाद की बंदरगाह पर यमनी फौज के हमलों के आगाज से ही अमरीकी बहरिया ने सहियूनी हुकूमत के दिफा के लिए बराह रास्त कार्रवाई शुरू कर दी थी और उसने दावा किया कि उसी दिन उसने 4 क्रूज मिसाइल और 15 यमनी ड्रोन मार गिराए हैं। लेकिन रफ्ता रफ्ता जुनूबी मकबूजा इलाकों और बहराए अहमर में सहियूनी हुकूमत से वाबस्ता तिजारती जहाज़ों पर यमनी फौज के हमलों का हजम बढ़ता गया और अमरीकी अब अकेले इन हमलों का मुकाबला करने के काबिल नहीं रहे थे। 18 दिसंबर 2023 अमरीकी वजीर दिफा लवीद आस्तीन ने अंसारुल्लाह यमन के हमलों का मुकाबला करने के लिए एक बैनुल अक़वामी बहरी इत्तेहाद की तश्कील का ऐलान किया, जिसे ऑपरेशन गार्डियंस वेलफेयर का नाम दिया गया। Regarding the Houthis, these attacks are reckless, dangerous, and they violate international law. And so we're taking action to build an international coalition to address this threat. ये इत्तेहाद 20 से ज़ायद ममालिक पर मुश्तमिल था, लेकिन सिर्फ अमेरिका, इंग्लैंड, जर्मनी, डेनमार्क और श्रीलंका के जंगी जहाज इस मुतनाज़िया इत्तेहाद के साथ थे। It's clear that this type of behaviour can't be met without a response. We need to send a strong signal that this breach of international law is wrong. People can't act like this with impunity, and that's why, together with allies, we've decided to take this action. सऊदी अरब और मिस्र के साथ यूरोपीय ममालिक फ्रांस, इटली और स्पेन ने इत्तेहाद में शामिल होने से इनकार करते हुए ऐलान किया कि वो आज़ादाना तौर पर अपने तिजारती जहाज़ों की हिफाजत करेंगे और अंसारुल्लाह यमन के मिसाइल और ड्रोन हमलों का मुकाबला करेंगे। इसके अलावा दुनिया भर के बहुत से सिक्योरिटी इदारों और मीडिया ज़राए के मुताबिक सऊदी अरब और मिस्र ने यमन से मकबूजा इलाकों की तरफ दागे गए मिसाइलों और ड्रोन की इब्तदाई खोज में इसराइल की मदद करने के बारे में बातचीत की है और बाज़ सूरतों में ये इन हमलों को रोकने और मिसाइलों को तबाह करने में भी सहियूनी हुकूमत को मदद फराहम कर रहे हैं। أمريكا تطلب عدم التصعيد للآخرين، ولكن يعني ليس لها حدود للتصعيد الذاتي من أمريكا في المنطقة. اليمن لم تهدد ولن تهدد السفن الأمريكية أو السفن الأوروبية أو أي سفن أخرى. هي التهديدات كانت للسفن الإسرائيلية أو للسفن اللي حاملة بضاعة إلى الموانئ الإسرائيلية. أمريكا حكومتنا يعني دخلت بالحرب بناء عن إسرائيل. जनवरी 2024 में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने बहराए अहमर में अंसारुल्लाह यमन के हमलों की मजम्मत में करारदाद 2722 मंजूर कर ली। تحالف وهمي ولكن يكون لهم نوع من الشرعية بالهجمات على اليمن. لازم يقولوا انه في نوع من التحالف، ولكن ليس هناك تحالف. يعني بعد 8 سنين من الحرب على اليمن الحكومة الأمريكية إلى الوقت الحاضر لم تتعلم الدرس. اليمني لن يستسلم. अगरचे इस करारदाद में तमाम फरीक़ैन के लिए एक अहम शेख खित्ते में कशीदगी की सतह को कम करने की कोशिश करना था। इसके बावजूद दो मुल्क अमेरिका और बरतानिया ने मंजूर शुदा करारदाद का गलत इस्तेमाल करते हुए यमनी सरजमीन पर गैर कानूनी फिजाई हमले शुरू कर दिए। The US says tonight that it is not interested in a war with Yemen, just hours after American and British missiles hit Houthi rebel positions there. यमनी फौज के खिलाफ एक जबरदस्त बहरी और फिजाई मुहिम जोई शुरू कर दी गई। यमनी फौज एक ऐसी फौज है जो बरसों से सऊदी अमाराती फौजों और उनके किराए के फौजियों के साथ दाखिली लड़ाइयों से नंबर आजमा रही है और अब एक ऐसी ताकतवर क़यादत के इत्तेहाद से लड़ने के लिए तैयार थी जिसे कभी दुनिया के खुले पानियों में शिकस्त नहीं हुई थी। अगरचे बहुत से ममालिक अपने बहरी जहाज़ों की हिफाजत और बाबुल मंदब से गुजरने में
ان کی سلامتی کو یقینی بنانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن ان کے تمام اثاثوں کا مجموعہ امریکہ جتنا بڑا نہیں تھا۔ اليمنيون الآن غيروا مسيرة الحرب كليا، وما في حدا بخوض حرب ضد اليمن إلا بينهزم، وأمريكا إذا خاضت الحرب هاي ضد اليمن حتهزم، والله حيعلقوا مع اليمنيين، ولا يعني يا مهون أفغانستان ويا مهون فيتنام بالنسبة له۔ امریکی بحریہ نے مختلف اوقات میں بحیرہ احمر، خلیج اردن اور بحیرہ عرب میں زیادہ سے زیادہ آپریشنل صلاحیت کے ساتھ 2 طیارہ بردار بحری جہاز تعینات کیے تھے۔ طیارہ بردار بحری جہاز HMS ہاور اور ایمفیبیوز حملہ کرنے والا جہاز بیٹن بھی رکھتا تھا۔ ان 2 بحری بیڑوں میں سے ہر ایک میں کئی جنگی کشتیاں، حفاظتی کشتیاں اور علاوہ ازیں ان کے ہمراہ ایک ایٹمی آبدوز بھی شامل تھی، جن میں سے زیادہ مشہور ارلی برگ گلاس، تباہی مچانے والے میسن کارانی اور لابن تھے، جن میں یمن سے داغے جانے والے میزائلوں اور ڈرونز کا سب سے زیادہ تجربہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ امریکی طیارہ بردار بحری جہاز جدید F-35، F-18 اور ہیریئر لڑاکا طیاروں کے ساتھ ساتھ آسپیری اور ایویکسس E-2 میری ٹائم پیٹرولنگ جہازوں سے لیس ہیں۔ So what I saw there, during my time as the Maritime Operations Center Director, the Houthis are not launching these one at a time. They're launching them in swarms. And then shortly behind the UAV would be a cruise missile or a ballistic missile. And I call them, ballistic missiles. But we have to understand what's happening in the theater. They're not flying a ballistic trajectory. They're not going exo-atmospheric. It's the speed associated with it. But the Houthis have depressed the trajectory, and these missiles are getting out to the battle space fairly quickly. If a ballistic missile is fired from the typical launching points that we've seen, the ships have anywhere from 15 to 20 seconds. ہر ایک محافظ ڈسٹرائر یمنی فوج کے حملوں کا مقابلہ کرنے کے لیے 100 سے زیادہ دفاعی میزائل سے لیس ہوتا ہے۔ نیز یمنی علاقے میں گہرائی تک حملہ کرنے کے لیے ٹام ہوک کروز میزائل سے بھی لیس ہوتا ہے۔ درجنوں MQ-9 ڈرون بھی یمنی سرزمین یا بحیرہ احمر کے پانیوں پر قریبی اڈوں سے جاسوسی کی پروازیں کرتے ہیں، اور اس خطے میں امریکی بحری افواج کے کمانڈر ان چیف نے براہ راست اعتراف کیا ہے کہ امریکی بحریہ نے دوسری جنگ عظیم کے بعد اتنی طویل سمندری جنگ کا سامنا نہیں کیا۔ How many sailors are now in the Red Sea? Yeah, we've got about 7,000 right now. So it's a large commitment. When was the last time that the U.S. Navy operated at this pace for a couple months? I think you'd have to go back to World War II, where you have ships who are engaged in combat. When I say engaged in combat, where they're getting shot at, we're getting shot at, and we're shooting back at them. اور یہ اس وقت ہے جب یورپی ممالک کے بحری جہاز اور برطانوی فضائیہ کے ٹائفون، یورو فائٹر جنگی طیارے بھی تجارتی جہازوں کی حفاظت اور یمنی سرزمین پر حملہ کرنے کے لیے سرگرم عمل ہیں۔ The Houthis are the first entity in the history of the world to use anti-ship ballistic missiles ever firing against shipping. No one has ever used No one has ever used an anti-ship ballistic missile, certainly against commercial shipping, much less against U.S. Navy ships. If there is an anti-ship ballistic missile launch, this ballistic missile travels at about Mach 5, about 3,000 miles an hour. How much time is there between a Houthi launch and then it could reach a U.S. ship? If it's coming toward them, now just put yourself in the seat of the destroyer captain on that ship. He has about 9 to 15 seconds to make a decision. They're going to shoot that down. It's intense. امریکی فوج نے بھی یمن پر براہ راست حملوں کے لیے مشرق وسطی میں اپنے فوجی اڈوں کا وسیع استعمال کیا ہے۔ 4 بڑے ہوائی اڈے قطر میں الحدیدہ، متحدہ عرب امارات میں الزفرہ، کویت میں السلم اور اردن میں مواقف الصلاتی۔ امریکی فضائیہ کے F-15 اور F-16 لڑاکا بمبار طیاروں کی پرواز اور اترنے کی جگہیں ہیں۔ اس کے علاوہ بڑے ایئر ٹینکرز اور امریکی ایئر فورس کے ایویکس طیارے بھی وہاں موجود ہیں، جنہوں نے بحیرہ احمر اور یمنی سرزمین میں سال بھر سے جاری امریکی فوجی آپریشن میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ اگرچہ یہ بڑا بحری اتحاد اپنے پہلے سے طے شدہ سارے اہداف حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکا، لیکن اس نے صہیونی حکومت کے دفاع میں بھرپور کردار ادا کیا۔
امریکہ اور اس کے اتحادی ممالک کی براہ راست مداخلت کے بغیر غاصب صہیونی حکومت کو بہت زیادہ سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا تھا. Take an unnecessary step of launching direct attacks on Iran. This is one of these U.S. military fantasies that so many people hold in this country. That, oh man, all we got to do is go drop a few bombs on Iran and that'll teach. And I keep coming back and said, yeah, how's that worked out with the Houthis? You know, we can't even stop the Houthis. And we think we're going to stop Iran by dropping a few bombs. We haven't learned a damn thing. یہ حقیقت کے مغربی ممالک اور بحری اتحاد کے ارکان میں سے صرف 2 ملک امریکہ اور برطانیہ نے یمن کی سرزمین پر براہ راست بمباری کی ہے. اس نے ایک بار پھر یہ ظاہر کیا ہے کہ حالیہ برسوں میں یمن اور اس کی عوام کے خلاف ہونے والی زیادہ تر سازشوں کے تانے بانے واشنگٹن اور لندن سے جا ملتے ہیں. الضربات اللي وجهتها أمريكا لليمن ليس استراتيجية، لذلك اللي بنستنتجه من الضربات الأمريكية على اليمن إنه في نوع من الجهل بالتحليل. ما راح يوصلوا لمرحلة أو لمنع اليمن من استمرار بمنع السفن الإسرائيلية في البحر الأحمر أو بر. The Houthis have locked down the Suez Canal, backed by Iran, for months. They have fired at U.S. Navy warships using anti-ship ballistic missiles, Bill. And what are we doing? Nothing. یہ صرف بحر احمر کی جنگ میں یمن کی انصار اللہ اور عظیم مغربی صہیونی اتحاد کے درمیان جنگ کے غیر مساوی حالات کی مختصر تفصیل تھی. اور یہ ایسے حالات میں تھا جب یمنیوں کو بیک وقت اپنے 3 اہم اہداف کو حاصل کرنا تھا. مقبوضہ غاصب صہیونی علاقوں میں دور تک حملہ کرنا، صہیونی حکومت سے وابستہ تجارتی بحری جہازوں اور ان کے محافظ کشتیوں کو نشانہ بنانا، اور یمنی سرزمین کو امریکہ اور برطانیہ کے شدید فضائی حملوں سے بچانا. تؤكد القوات المسلحة اليمنية حرصها الكامل على استمرار حركة التجارة العالمية عبر البحرين الأحمر والعربي لكافة السفن ولكافة الدول عدا السفن المرتبطة بالإسرائيلي أو التي سوف تقوم بنقل بضائع إلى الموانئ الإسرائيلية. جارے عرب اتحاد کے ساتھ کئی برسوں کی جنگ یمنی فوج اور عوامی عسکری گروہوں کی مقامی ہتھیاروں کی صنعتوں میں ترقی اور خوشحالی کا باعث بنی ہے. بھاری ہتھیاروں سے لیس سعودی اور اماراتی مخالفین کے ساتھ لڑائی کے تجربات نے یمنیوں کو دفاع اور حملے کے دوران اپنی ضروریات کے مطابق ہتھیاروں کو ڈیزائن کرنے اور بڑے پیمانے پر تیار کرنے پر مجبور کیا تاکہ بڑے اور طاقتور دشمن سے لڑتے وقت وہ فلسطین کے مظلوموں کا دفاع کر سکیں. It seems to me that they're using more advanced and more lethal weapons than they were in the earlier parts of the operation. اگرچہ سعودی عرب میں حملے کیے جانے والے بہت سے اہداف 500 کلومیٹر سے بھی کم فاصلے پر تھے اور تقریباً 1000 کلومیٹر تک کے ہتھیار ریاض یا جدہ پر حملہ کرنے کے لیے کافی تھے، لیکن یمنی فوج نے دور اندیشی اور یقین کے ساتھ کہ آئندہ کی اصل جنگ امریکہ اور اس کی ناجائز اولاد غاصب صہیونی حکومت کے ساتھ ہوگی، طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائلوں اور ڈرونز کا ایک بڑا ذخیرہ حاصل کر لیا جو 2000 کلومیٹر سے زیادہ تک مار کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. Stress of knowing that we are being shot at definitely gives a realism to the whole experience that this is not a normal deployment that we are on. دنیا میں بہت کم ایسے عسکری اور سیاسی امور کے ماہرین اور محققین ہیں جو صمد اور القدس جیسے ہتھیاروں سے نہ واقف ہوں، اور مقبوضہ سرزمینوں میں جنوب میں ایلات کی بندرگاہ سے لے کر شمال میں حیفا کی بندرگاہ تک چند ہی ایسے علاقے ہیں جنہوں نے یمنی فوج کی طویل فاصلے تک مار کرنے والے ہتھیاروں کا سامنا کرنے کا کڑوا ذائقہ نہیں چکھا ہوگا. اس کے علاوہ فلسطین اور غزہ نامی ہائپر سونک میزائل جو جنگ کے اواخر میں استعمال کیے گئے. بیلسٹک میزائل ذوالفقار، طوفان، فلسطین 1 اور کروز میزائل القدس کو ایلات بندرگاہ کی تنصیبات کے خلاف بار بار استعمال کیا گیا ہے،
جس سے بندرگاہ کا ڈھانچہ تقریباً ختم ہو گیا ہے اور اس سے صہیونی حکومت کو بھاری اقتصادی نقصان پہنچا ہے۔ سمد اور یافا فیملی کے خودکش بمبارڈ ڈرونز کو بھی مقبوضہ علاقوں کے اندر اور تل ابیب شہر میں کامیاب حملوں میں بار بار استعمال کیا گیا ہے۔ صہیونی ذرائع کے مطابق جولائی 2024 کے آخر تک تقریباً 220 یمنی میزائل اور ڈرونز مقبوضہ علاقوں کی طرف داغے جا چکے ہیں، لیکن صہیونی حکومت کا اصل ڈر اس کے مبینہ فضائی دفاع کے ساتھ اس وقت سامنے آیا جب یمنی فوج نے فلسطین 2 نامی ہائپر سونک میزائلوں کا استعمال شروع کیا، ایک ایسا ہتھیار جس نے تل ابیب شہر پر 2000 کلومیٹر کے فاصلے پر کئی مرتبہ فائر کیے جانے پر اسرائیل کے تمام دفاعی نظاموں کو پار کر لیا۔ That's where what's going on in the Red Sea with the Houthis becomes relevant, because the United States there, after almost 6 months of effort, has been unable to open the Red Sea. And we've had an aircraft carrier group. We had our coalition of the willing, the allies. And in fact, on Saturday, the French said, "Oh, we're out of here. This is too violent. We're not used to this level of violence, and we're not willing to take the risk." لیکن عظیم اور اہم جنگ سمندری میدان میں ہوئی، جہاں یمنی مجاہدین نے عہد کیا تھا کہ جب تک غزہ کے مظلوم عوام کے خلاف صہیونی حکومت کی جارحیت جاری رہے گی، وہ اس حکومت اور اس کے حامی ممالک کے تجارتی بحری بیڑوں کو کبھی بھی محفوظ سفر کی اجازت ہرگز نہیں دیں گے۔ گزشتہ سال کو بحیرہ احمر میں خلیج اردن جانے والے بحری جہازوں کے راستے کا سب سے پرسکون دور قرار دیا جا سکتا ہے۔ اسرائیلی امریکی تجارتی جہازوں اور صہیونی حکومت کے اتحادی ممالک کی کشتیوں پر درجنوں کامیاب حملوں کی وجہ سے دنیا کی کئی بڑی شپنگ کمپنیوں نے بحیرہ احمر کے تجارتی راستوں کو طویل عرصے تک استعمال کرنا بند کر دیا ہے۔ Houthis have a really strong ideological bias to destroy Israel and to destroy the United States. They say that's fundamental to their worldview. We should take their word for that and believe them when they say it. And so, as a result of the war in Gaza, they have taken action to attack Israel. یمنی حملوں کے آغاز کے ساتھ ہی اٹالین کمپنی SMC، ڈنمارک کی میرسک، چین کی کوسکو، فرانس کی CMA، CGM اور جرمنی کی ہاپاگ لائٹ، ان سمیت بڑی شپنگ کمپنیوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ آئندہ بحری ٹریفک کے لیے بحیرہ احمر کا راستہ استعمال نہیں کریں گی۔ یہ 5 کمپنیاں مل کر 67% سے زیادہ سمندری نقل و حمل کو سنبھالتی ہیں۔ اس کے علاوہ تائیوان سے ایور گرین، جاپان سے ون، جنوبی کوریا سے HMM، تائیوان سے یانگوئیں اور اسرائیل کی زم، جو کہ بالترتیب بڑی شپنگ کمپنیوں میں 6 سے 10ویں نمبر پر ہیں، انہوں نے بھی بحیرہ احمر کے راستے پر اپنی تجارتی سرگرمیاں معطل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ آئل کمپنی برٹش پیٹرولیم نے بھی اس روٹ پر اپنے ٹینکرز کی رفت و آمد کو معطل کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ تمام شپنگ کمپنیاں متبادل راستے کے طور پر افریقی براعظم کا چکر کاٹنے اور اپنا گڈ ہوپ کو عبور کرنے پر مجبور ہیں، جس سے سمندری سفر کا دورانیہ اور لاگت کئی گنا بڑھ جائے گی۔ خود مغربی ذرائع نے یمنی فوج کی طرف سے گزشتہ 1 سال کے دوران میزائلز اور ڈرون حملوں کی زیادہ مقدار کا اعتراف کیا ہے۔ Ultimately, if it continues, it will lead to higher prices. The ships that, for example, move containers, they're being tied up for longer on these voyages, so the shipping companies are already charging more per day to charter out their boats to move containers, and that will feed through to consumers. There's no way that this gets absorbed by the supply chain. The best way to stop this becoming a crisis is to pursue diplomacy. مغربی ذرائع ابلاغ میں شائع ہونے والے اعداد و شمار کے مطابق 7 اکتوبر 2024 اور آپریشن طوفان الاقصی کی سالگرہ کے موقع تک یمنی فوج نے 446 ڈرون، 151 اینٹی شپ بیلسٹک میزائل، 12 اینٹی شپ کروز میزائل، 10 زمینی اٹیک کروز میزائل اور 55 ریموٹ کنٹرول خودکش حملہ آور کشتیوں اور 9 جنگی کشتیوں کو بحری اتحاد
اور صہیونی حکومت سے وابستہ تجارتی اور فوجی بحری جہازوں پر حملوں میں استعمال کیا ہے۔ ان حملوں کے نتیجے میں مغربی ذرائع ابلاغ کے مطابق بحیرہ احمر میں تجارتی بحری جہازوں کے 2 واقعات میں تجارتی جہاز ڈوب گئے۔ ایک واقعے میں بحری جہاز کو قبضے میں لے کر یمنی ساحل کی طرف منتقل کیا گیا اور 40 جہازوں کو شدید نقصان پہنچا اور 16 جہازوں کا تخمینہ نہیں لگایا گیا، اور 28 واقعات میں حملوں کے نتیجے میں نشانہ بنائے گئے جہازوں کو معمولی نقصان پہنچا۔ یمنی فوج نے اتحادیوں کے تجارتی اور فوجی بحری جہازوں پر حملوں میں مختلف ہتھیاروں کا استعمال کیا ہے جو مقبوضہ علاقوں پر حملہ کرنے کے لیے استعمال کیے گئے تھے۔ ان میں کچھ تبدیلی کے ساتھ وہ بحری جہازوں پر حملہ کرنے کے لیے بھی استعمال ہو سکتے تھے۔ خودکش ڈرونز کی قاصف سیریز جس کی رینج 150 کلومیٹر سے زیادہ ہے، وعید ڈرونز کی سیریز جس کی رینج 2000 کلومیٹر ہے، اور سمت فیملی ہتھیار کا تازہ ترین ورژن یافا ڈرون جس نے تل ابیب شہر کو کامیابی کے ساتھ نشانہ بنایا تھا، بحیرہ احمر میں دشمن کے جہازوں پر حملوں میں کام آئے تھے۔ 10% of the world's commerce passes within range of their very cheap but deadly one-way drones, aka flying bombs. بغیر پائلٹ ریموٹ کنٹرول کشتیاں یمنی ساحل سے 200 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود اہداف کے خلاف بہت مؤثر ہتھیار تھیں۔ Which really changes the dynamic there, and I think the most recent merchant vessel that was hit and is sinking was hit by an unmanned surface vessel. سعودی اتحاد کے ساتھ جنگ کے دوران یمنی فوج نے خودکش کشتیوں کا استعمال کرتے ہوئے سعودی بحریہ کے متعدد آئل ٹینکرز اور مدینہ کلاس کے جہاز کو بھی نشانہ بنانے میں کامیابی حاصل کی تھی، اور حالیہ بحری جنگ میں یمنی گائیڈڈ کشتیوں کی متعدد ویڈیوز نشر کی گئی ہیں جن میں وہ کئی 100 کلو دھماکہ خیز مواد لے کر دشمن کے تجارتی جہازوں کو کامیابی سے نشانہ بنا رہی ہیں۔ بحر الاحمر تنگین اور آصف اینٹی شپ بیلسٹک میزائل جن کی رینج 200 سے 500 کلومیٹر کے درمیان ہے، یہ یمنی فوج کے اہم ترین اثاثوں میں سے ہیں جو حالیہ واقعات سے قبل ستمبر انقلاب کی فتح کی سالانہ پریڈ کے موقع پر ہونے والی تقریبات کے دوران نمائش کی جاتے تھے۔ امریکی بحریہ کے کمانڈروں کے مطابق جب یمنی اینٹی شپ بیلسٹک میزائل ان پر یا بحیرہ احمر میں تجارتی بحری جہازوں پر داغے جاتے ہیں تو ان کے پاس میزائل کے پہنچنے سے پہلے صرف 15 سیکنڈ ہوتے ہیں کہ وہ ریئیکٹ کر کے میزائل کو ناکارہ بنا سکیں، اور اسی کم وقت کی وجہ سے بہت مرتبہ دفاع کرنے میں ناکامی ہوئی اور میزائل نے ہدف کو نشانہ بنایا۔ It will stop if the Gaza war ends, because now and for the past 20 years, the Houthis say they're at war with America and Israel. I mean, their logo is death to America, death to Israel. And so that's what at stake is that the US is forced out of the region. Now there is, امریکس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایک دن انہیں دنیا کے کھلے پانیوں میں طویل المدت جنگ میں دھکیلا جائے گا، یہاں تک کہ چین اور روس جیسی بڑی فوجی طاقتیں بھی ایسا نہیں کر سکیں۔ لیکن انصار اللہ یمن کے ہوشیارانہ حکمت عملی نے بحری جنگ میں امریکہ کے ناقابل تسخیر ہونے کے دیرینہ تصورات کو کافی حد تک ختم کر دیا ہے۔ یمنیوں کے پاس خانہ جنگی اور سعودی عرب کے ساتھ تنازع شروع ہونے سے پہلے چینی ساختہ P-801 سیریز کے اینٹی شپ کروز میزائل کے ساتھ ساتھ سوویت ساختہ P-15 بھی تھے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ان میزائلوں کے مقامی ورژن جنہیں المندب اور روینج کہا جاتا ہے بڑے پیمانے پر تیار کیے گئے اور وہ بحیرہ احمر کی جنگ میں بھی استعمال ہوئے ہیں۔ I think people really understand just kind of how deadly serious it is what we're doing, and how under threat the ships continue to be. I mean, the Houthis shooting every day. Our ships remain under threat every day, and we're doing a great job defending ourselves, great job defending the force, but it is relentless.
بحر احمر کی جنگ کس فریق نے جیتی؟ امریکہ و مغرب یا یمنیوں نے؟ پچھلے سال میں بحر احمر کی لڑائی کو شاید جدید تاریخ کی سب سے غیر مساوی لڑائیوں میں سے ایک یا شاید پوری تاریخ کی غیر مساوی جنگ قرار دیا جا سکتا ہے۔ دونوں فریقوں کے لیے دستیاب فائر پاور اور ٹیکنالوجی میں فرق اتنا زیادہ تھا کہ بحری اتحاد کے آغاز اور یمن پر امریکہ اور برطانیہ کے شدید فضائی حملوں سے پہلے بہت سے تجزیہ کاروں نے پیش گوئی کی تھی کہ ان حالات میں انصار اللہ یمن صرف کچھ ہفتوں تک کے لیے مزاحمت کر سکے گی اور غزہ کے لوگوں کی حمایت جاری رکھ سکے گی، لیکن یمنیوں نے وسائل و ذرائع میں گہرے فرق اور اس راہ میں حائل تمام خطرات کو قبول کرتے ہوئے ثابت کر دیا ہے کہ وہ بحر احمر کے میدان جنگ میں ارادوں کی جنگ جیت سکتے ہیں۔ لیکن ہم یہ کیوں کہتے ہیں کہ بحر احمر کی عظیم جنگ کو جیتنے والے یمنی ہیں؟ پہلی بات یہ کہ مغربی اتحاد کی طرف سے کئی مہینوں کی بمباری، زبردست فضائی اور میزائل حملوں کے باوجود یمنیوں کی طرف سے حملے جاری ہیں۔ علاوہ ازیں ہم اس بات کا مشاہدہ کر رہے ہیں کہ خاص طور پر یورپی بحری افواج جو بحر احمر کے میدان جنگ میں اتری ہیں، انہیں اپنی کوتاہیوں اور یمنی فوج کے مقابلے میں کمزوری کا مکمل احساس ہوا ہے۔ لانچر سے فائر نہ کیے جانے والے میزائلوں سے لے کر اپنے ڈرونز اور دشمن کے ڈرونز میں الجھاؤ اور جہازوں میں مختلف فنی خرابیوں، یہ خاص طور سے یورپی بحری جہازوں کے بڑے مسائل تھے جنہوں نے برسوں سے عام مشقوں اور جنگی مشقوں میں کبھی حصہ نہیں لیا۔ یہ ان مسائل میں سے تھے جو ڈنمارک کی مسلح افواج کے کئی اعلیٰ فوجی افسران کو برطرف کرنے کا باعث بنے۔ کئی مہینے گزر جانے کے بعد مختلف ممالک جنہوں نے اپنی بحری افواج اس میدان میں بھیجی تھی، انہوں نے یمنی ڈرونز اور میزائلوں پر اتنے دفاعی میزائل داغے کہ ان کے عمودی لانچر کے ذخیرے ختم ہو گئے اور اب انہیں ایک بڑی پریشانی کا سامنا تھا۔ انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ اس مقام پر پہنچ جائیں گے جہاں یمن کے سامنے ان کے میزائل ذخائر ختم ہو جائیں گے۔ بہت سے یورپی بحری جہازوں کو میزائلوں اور دیگر ضروری سامان کو دوبارہ حمل کرنے کے لیے جبوتی یا بحر روم کی طرف پیچھے ہٹنا پڑا تاکہ وہ سامان سے لیس ہو کر دوبارہ میدان جنگ میں آ سکیں۔ اسی چیز نے انصار اللہ کو ایک اور اچھا موقع فراہم کیا کہ وہ مغربی دفاعی چھتری میں سوراخ کر سکیں۔ This is doing wonders for their branding, actually, that it isn't just the Palestinian cause that they're focused on. So call a ceasefire now and end the positive branding. If you want to stop the Houthis doing what they're doing, then call a ceasefire right now. Do you genuinely believe that the Houthis would stop doing what they're doing? They have literally said that that's why they're doing what they're doing. They have not previously blocked those routes. And I also think the West needs to start to understand that you cannot just go around playing cowboys in the world. There are consequences to your actions. You cannot just go around bombing people's countries, ignoring international law and expect no repercussions. For every cause there is a consequence, and just because you don't like a couple of guys trying to resist, I mean, these are now prescribed terrorists. Sure, according to Western governments, they are also terrorist according to governments. These people are creating a total trade blockade, which is causing inflation, which is causing all sorts of problems to everybody. I mean, 25,000 people are dead in Gaza right now. There are over 60,000 people injured with no access to food, water, aid. How dare we have a conversation about trade when there are children right now being treated without anesthetic? Well, there are things that require us to make some sacrifices, and this would be one of them. They do have the global economy, global markets hostage. Good for them. Bill Browder. Good for them. Ceasefire now. Ceasefire now. We're going to have to leave it there. But Dr. Miriam Francois. You cannot allow these people to be decimated and expect there to be no consequences. لیکن ایسا لگتا ہے کہ معاشی اعداد و شمار پر ایک نظر ڈال لینے سے بہتر کوئی دلیل یا بیان نہیں دکھا سکتا کہ بحر احمر میں کون اپنے مقاصد کے حصول میں کتنا کامیاب ہوا ہے۔ پہلے کہا گیا تھا کہ دنیا کے سمندری تجارتی حجم کا تقریباً 15% اور دنیا کی کنٹینر ٹریفک کا 30% خلیج عدن، باب المندب اور بحیرہ احمر سے گزرتا ہے۔ اس کے علاوہ بحیرہ احمر کے بحران کی وجہ سے نہر سوئس کے ذریعے سمندری نقل و حمل کے اخراجات میں کئی گنا اضافہ ہوا ہے۔
खलीज अक़बा में इलाद की बंदरगाह, जो दर हकीकत यमनियों का असल हदफ थी, इसके तिजारती बहरी जहाज़ों को इस बंदरगाह पर लंगरअंदाज होने से रोका जाए और इसराइल पर दबाव डाला जाए। इस बिना पर अब उन्हें इसकी सरगर्मियों में 85% कमी का सामना करना पड़ रहा है और इसके आधे मुलाजिमीन बरतरफ किए जाने के दहाने पर हैं और बंदरगाह दिवालिया तक पहुंचने की जद में है। सयूनी हुकूमत को इलाद बंदरगाह की तरक्की के लिए खासतौर पर चीन के वन बेल्ट वन रोड मंसूबे में शिरकत से बहुत ज्यादा उम्मीदें थीं। इस हद तक कि इस बंदरगाह में चीन के साथ उनकी भारी मुश्तरका सरमायाकारी और यहाँ तक के मकबूजा इलाकों में इंफ्रास्ट्रक्चर के कई दीगर मंसूबों में चीनी सरमायाकारी ट्रंप के सयूनियों के खिलाफ सख्त एहतजाज की वजह बनी और इसके नतीजे में दो तरफा ताउन की सतह में नुमाया कमी वाक़ हुई। بتفوق على الصواريخ وبتفوق على المسيرات وبتفوق على الطائرات وبتفوق على الدبابات هي الإرادة. إذا في رجال عندهم إرادة وعندهم شخصية وعندهم قوة نفس طبعا يعني بيغيروا كل الموازين في المنطقة. غزة انتصرت، اليمن انتصر، الإيلات أصبحت بتصفر، ما فيش ولا سفينة رايحة على إيلات ولا سفينة رايحة على حيفا، 13,000 كيلومتر لازم يروح عن رأس الرجاء الصالح. هذا هي الإرادة. मारूफ मालियाती इदारे जेपी मॉर्गन ने ऐलान किया कि बहरा अहमर में होने वाले हालिया वाक़यात की वजह से आलमी अफरात ज़र में 1% इजाफा हुआ है। दूसरी तरफ शिपिंग के अखराजात, खासतौर पर मुतबादिल रास्तों से लंबे सफ़र करने के लिए दरकार वक्त में इजाफा और यकीनन मैरीन इंश्योरेंस की लागत में इजाफा, अहलकारों की उजरत में इजाफे के अलावा तयशुदा मकामात पर मसनूआत की तरसील में ताख़ीर इस तनाज़े के वाज़े और पोशीदा इक़्तिसादी नुकसानात में से हैं। मज़ीद ये कि नहर सुइस के मिस्री हुक्काम ने भी ट्रांजिट रेट में 5 से 15% के दरमियान इजाफे का ऐलान किया है, जिससे कुल अखराजात बढ़ जाएंगे। कुछ बहरी जहाज़ों जिन्होंने अफ्रीकी बर्र-ए-आज़म और कैप ऑफ गुड होप के गिर चक्कर लगाने का इंतखाब किया है, उन्हें एक तरफ जनूबी अफ्रीका के इस इलाके में इंतहाई ख़राब मौसमी हालात का सामना करना पड़ता है और दूसरी तरफ कार्गो तरसील के वक्त में कई दिनों का इजाफा हो जाता है। मिसाल के तौर पर चीन के शहर शंघाई से हॉलैंड के रोटरडैम की बंदरगाह तक एक कंटेनर को अगर मामूली रास्ते कि जो बहरा अहमर से होकर गुजरता है उससे लेकर जाएं तो गुज़िश्ता साल फरवरी में इस पर लागत तकरीबन $1,000 आती थी, जबकि फरवरी 2024 में ये लागत 6.5 गुना बढ़कर $6,500 फी कंटेनर हो गई है। यमन जो कुछ करने में कामयाब रहा है वो ये है कि कम से कम दुनिया के लोगों का एक अहम हिस्सा, खास तौर पर सरमायादाराना ममालिक में रहने वाले अशिया और खिदमात की कीमतों में इजाफे की वजह से उनकी वजूहात तलाश कर रहे हैं, जिसके नतीजे में वो गज़ा और फ़लस्तीन के मजलूम आवाम के दुख दर्द से वाकिफ हो रहे हैं। लेकिन जिस चीज़ पर ज़्यादा तवज्जो दी गई वो कीमत है जो अमरीका और मगरिब यमनी मिसाइलों का मुकाबला करने के लिए अदा कर रहे हैं। वो महंगे हथियारों के साथ उन हथियारों को तबाह कर रहे हैं जो कीमत में बहुत सस्ते हैं। मिसाल के तौर पर कई ज़राए इबलाग ने $2,000 के यमनी ड्रोन को रोकने के लिए अमरीकी बहरिया की जानिब से $20 लाख के मिसाइल के इस्तेमाल पर से पर्दा उठाया है। ये बयानात सच्चाई पर मबनी हैं। आमतौर पर फिजाई व मिसाइल दिफाई सिस्टम निस्बतन महंगे हैं। माली साल 2024 के बजट की दस्तावेज़ात से पता चलता है कि अमरीकी दिफाई मिसाइल मजमूई तौर पर जारे मिसाइलों के मुकाबले में तकरीबन 2 गुना महंगे हैं, जबकि औसत यूनिट की लागत का हर तरह से हिसाब लगाया जाए तो अमरीकी जारे मिसाइल भी यमनी मिसाइलों से ज़्यादा महंगे होने का इम्कान है। बहरहाल बहरा अहमर में 1 साल से ज़ायद अरसे तक जारी रहने वाले तनाज़ात नीज़ मकबूजा गासिब इलाकों और लबनान के साथ शुमाली सरहदों के तनाज़ात को देखते हुए मालूम होता है कि मुज़ाहिमती कुव्वतों को एक ख़ास खुद एतमादी हासिल हुई है, जिसका ज़्यादातर हिस्सा बहरा अहमर में यमनी मुज़ाहिमत की वजह से सयूनी गासिब हुकूमत और इसके मगरिबी और अरब हामियों पर शदीद दबाव है। मीडिया स्टार वर्ल्ड की आज की पेशकश कैसी लगी आप अपने कमेंट्स में ज़रूर लिखें। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। धन्यवाद, शुक्रिया, जय भारत, जय हिंद।
میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں. اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ, انسٹاگرام, فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں.